Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu, only at TAC TV. کینیڈا میں وفاقی انتخابات سیاسی جماعتوں کے مستقبل کا فیصلہ آج ہوگا لبرلز اور کنزرویٹو آمنے سامنے کینیڈا میں اکثریتی حکومت کے امکانات کم دکھائی دینے لگے انتخابی مہم کا آخری روز اکثر رہنماؤں نے اپنا دن وینکوور میں گزارا برامٹن میں چھری کے وار سے زخمی ہونے والے لڑکے کو اسپتال منتقل کر دیا گیا کینیڈا میں بیف مصنوعات میں ایکولی کا انکشاف مصنوعات واپس منگوانے پر ہول فوڈ کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا ہانگ کانگ کی سربراہ نے پولیس کی جانب سے مسجد پر نیلا رنگ پھینکنے کے عمل کی معافی مانگ لی ہے ہیڈ لائنز آپ نے جانی خبروں کی تفصیل شامل کریں گے اس بریک کے بعد Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a Senior Case Analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. Swami Kashi Guruji ka kehna hai ki wo aapki tamam samasyaon ka hal jante hain. Swami Kashi Guruji is a specialist in bringing back your loved ones. He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours. Aapke depression, family, court problems aur beshumar masail ke hal ka dawa karte hain. Swami Kashi Guruji se raabta kijiye 647-765-6311 647-765-6311 Address 565 Markham Road, Scarborough کینیڈا میں آج سے وفاقی انتخابات کا آغاز ہونے جا رہا ہے جس میں کینیڈین عوام بھرپور حصہ لے رہی ہے کینیڈا بھر میں 338 نشستوں کے لیے شہری اپنا حق کے رائے دہی استعمال کر رہے ہیں مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں کینیڈا میں آج سے وفاقی انتخابات کا آغاز ہونے جا رہا ہے جس میں کینیڈین عوام بھرپور حصہ لے رہے ہیں کینیڈا بھر میں 338 نشستوں کے لیے شہری اپنا حق کے رائے دہی استعمال کر رہے ہیں انتخابات کے روز کینیڈا میں عام تعطیل نہیں ہے جبکہ شہری ووٹ کاسٹ کرنے کے بعد اپنے دیگر امور سر انجام دے رہے ہیں الیکشن کینیڈا کی جانب سے فراہم کیے گئے اعداد و شمار کے مطابق تقریباً 47 لاکھ کے قریب افراد نے ایڈوانس پولنگ میں اپنا حق کے رائے دہی استعمال کیا تھا کینیڈینز 2019 کے انتخابات میں 43ویں پارلیمنٹ کے لیے اپنے نمائندوں کا انتخاب کر رہے ہیں کینیڈا کی 42ویں اٹارنی جنرل جولی پائٹ نے وزیر اعظم کی درخواست پر پارلیمنٹ کو 11 ستمبر کو تحلیل کر دیا تھا جو کہ انتخابی عمل کا روایتی طریقہ ہے کینیڈا میں انتخابات 2019 کے لیے پولنگ آج ہو رہی ہے جس میں لبرلز اور کنزرویٹو میں سخت مقابلہ ہوگا لبرلز اور کنزرویٹو نے پاکستانی نجات امیدواروں کو بھی ٹکٹ جاری کیے ہیں ٹورنٹو میں 3 نشستوں پر پاکستانی خواتین انتخابات لڑ رہی ہیں کنزرویٹو پارٹی سے تعلق رکھنے والی سائمہ مسرت کہتی ہیں کہ پاکستانی میرے اپنے لوگ ہیں انتخاب جیتی تو ہر طرح سے اپنے لوگوں کے لیے آواز اٹھاؤں گی انہوں نے کہا کہ کنزرویٹو پارٹی کا ٹکٹ پاکستانیوں کی حمایت کی وجہ سے ملا سائمہ مسرت کے علاوہ سلمہ زاہد اور اقرا خالد کو ٹکٹ لبرلز پارٹی کی جانب سے دیا گیا ہے کینیڈا سے خبر شامل کریں گے آپ کو بتائیں کینیڈا میں انتخابی مہم کے حوالے سے پول کے آخری دن کے نتائج کے مطابق لبرلز کو کنزرویٹو پر معمولی برتری حاصل ہے تاہم اکثریتی حکومت بنانے کے فی الحال کوئی امکانات نظر نہیں آ رہے مزید جانیں گے اس رپورٹ میں کینیڈا کی دو بڑی سیاسی جماعتیں کنزرویٹو اور لبرلز اقتدار کی دوڑ میں سب سے آگے تاہم لبرلز کو فیورٹ قرار دیا جا رہا ہے جبکہ ان کی جیت بھی زیادہ امکانات پر
موجود ہے۔ کینیڈا میں انتخابی مہم کے حوالے سے پول کے آخری دن کے نتائج کے مطابق لیبرلز کو کنزرویٹو پر معمولی برتری حاصل ہے، تاہم اکثریتی حکومت بنانے کے فی الحال کوئی امکانات نظر نہیں آ رہے۔ نیو ڈیموکریٹس بلوک کیوبیکو نے انتخابی مہم کے دوران عوام کی واضح حمایت حاصل کی ہے، جس کے سبب وہ پارلیمنٹ میں طاقت کا توازن برقرار رکھ سکتے ہیں۔ تازہ پول نتائج کے مطابق لیبرلز کنزرویٹو سے آگے نکل کر 32% عوام کی حمایت حاصل کر چکے ہیں، جبکہ کنزرویٹو کو 31.6% کی حمایت حاصل ہے۔ این ڈی پی کی مقبولیت میں بھی اضافہ دیکھنے کو آیا، جس کے بعد انہیں 18.4% کی حمایت حاصل ہے۔ الیکس وتھ مے کی گرین پارٹی کو 7.5، بلوک کیوبیکو کو 7، پی پی سی کو 2.5 اور دیگر کو 0.9% کی حمایت حاصل ہے۔ کچھ بات کریں گے کینیڈا میں وفاقی انتخابی مہم کے آخری دن سیاسی جماعتوں کے 4 بڑے رہنماؤں کو گریٹر وینکوور اور وینکوور جزیرے پر دیکھا گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس وجہ سے بی سی انتخابی دوڑ کا فیصلہ کرنے والا صوبہ بن سکتا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کینیڈا میں وفاقی انتخابی مہم کے آخری دن سیاسی جماعتوں کے 4 بڑے رہنماؤں کو گریٹر وینکوور اور وینکوور جزیرے پر دیکھا گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس وجہ سے بی سی انتخابی دوڑ کا فیصلہ کرنے والا صوبہ بن سکتا ہے۔ تمام سیاسی جماعتوں کو جنوبی ساحلی علاقوں میں ہار کا خطرہ دکھائی دے رہا ہے۔ لبرل سبربن کے حلقوں اور سورے جیسے شہروں میں جیت کے لیے پر امید ہے، جبکہ میپل رچ پٹ میڈوز میں کنزرویٹو دوبارہ اقتدار میں آنا چاہتے ہیں۔ اس دوران این ڈی پی وینکوور میں اپنے قدم جمائے رکھنے کے لیے لڑ رہی ہے، جہاں لبرلز بھی جارحانہ حملہ کر رہے ہیں، جبکہ اس صورتحال سے گرینز بھی فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انتخابی مہم کے آخری ریلی کا وکٹوریا جانے سے قبل لبرل رہنما جسٹن ٹروڈو نے وینکوور ویسٹ وینکوور پورٹ موڈی اور سرے میں اختتام کیا۔ کنزرویٹو رہنما اینڈریو شیر ویسٹ وینکوور میں تھے، بعد ازاں وینکوور ہوائی اڈے کے ایک ہوٹل میں اپنی اختتامی ریلی کا انعقاد کیا۔ انتخابی مہم کے آخری روز کنزرویٹو قانون کی حکمرانی اور غیر قانونی پیسے کو مارکیٹ سے نکالنے کا وعدہ کرتے نظر آئے، جبکہ لبرلز نے مارٹیج کے ذریعے عوام کو مارکیٹ میں لانے کا وعدہ کیا، جبکہ این ڈی پی نے کرائے کی مد میں لوگوں کی مدد کرنے پر توجہ دی۔ کچھ بات کریں گے برامٹن میں چھری کے وار کے نتیجے میں ایک 15 سالہ لڑکا شدید زخمی ہو گیا، جسے طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ برامٹن میں چھری کے وار کے نتیجے میں ایک 15 سالہ لڑکا شدید زخمی ہو گیا۔ پیل ریجنل پولیس کے مطابق انہیں پریٹی روڈ ڈیلکرٹس روڈ کے قریب بووریڈ ڈرائیور ارمک لائن روڈ کے قریب واقعے کی اطلاع موصول ہوئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ لیجنڈ لین اور وینٹیج گیٹ کے قریب کچھ کلومیٹر دور کا علاقہ بھی اسی طرح کے کرائم سین کا ایک حصہ ہے۔ متاثرہ شخص کو جان لیوا حالت میں ٹراما سینٹر منتقل کیا گیا۔ پولیس کے پاس ایک 15 سالہ لڑکا تحویل میں ہے اور ان کا کہنا ہے کہ یہ الگ تھلگ واقعہ تھا اور اس کے علاوہ کوئی اور مشتبہ ملزمان نہیں ہے۔ ہول فوڈز ایک جدید ترین گروسری چین ہے، جو ممکنہ ای کولی کی آلودگی کی وجہ سے کینیڈا میں سینکڑوں گائے کے گوشت اور ویل کی مصنوعات واپس منگوانے کی وجہ سے متاثر ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ہول فوڈز ایک جدید ترین گروسری چین ہے، جو ممکنہ ای کولی کی آلودگی کی وجہ سے کینیڈا میں سینکڑوں گائے کے گوشت اور ویل کی مصنوعات واپس منگوانے کی وجہ سے متاثر ہے۔ کینیڈین فوڈ انسپیکشن ایجنسی کی جانب سے 800 سے زائد واپس منگوائے جانے والے آئٹمز میں 50 کا مزید اضافہ کر دیا گیا ہے۔ ممکنہ طور پر آلودہ مصنوعات والمارٹ اور کینیڈا کے دیگر خوردہ فروشوں میں بھی فروخت کی گئیں۔ فوڈ سیفٹی واچ ڈاگ چند بیف اور ویل کی مصنوعات، جو کہ ستمبر میں رائڈنگ ایجنسی میٹ پیکرز اور سینٹ ایئرز فوڈز کی جانب سے فروخت کی گئی تھیں، جن میں مضر صحت بیکٹیریا ای کولی کی موجودگی کے حوالے سے تفتیش کر رہا ہے۔ اس کے بعد جب سی ایف آئی اے نے سلاٹر ہاؤس پر پروسیسنگ پلانٹوں کے لیے فوڈ سیفٹی لائسنس معطل کر دیا، جو دونوں ٹورنٹو میں موجود ہیں۔ ایجنسی کا کہنا ہے کہ مصنوعات کے سبب کوئی بیماریاں رپورٹ نہیں ہوئی ہیں، تاہم بیماری کی علامات میں متلی، فہ، پیٹ میں درد اور خونی اسہال شامل ہو سکتے ہیں۔ کچھ بات کر لیتے ہیں ہانگ کانگ کی۔ سربراہ نے پولیس چیف کے ہمراہ شہر میں احتجاج کے دوران مظاہرین پر واٹر کینن سے نیلے رنگ کے پانی سے متاثر ہونے والی مسجد کا دورہ کیا۔ چیف ایگزیکٹو کیری لام اور پولیس سربراہ نے اس واقعے پر افسوس کا اظہار کیا اور معذرت کی۔ مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔
ہانگ کانگ کی سربراہ نے پولیس کی جانب سے مسجد پر نیلا رنگ پھینکنے کے عمل کی معافی مانگ لی۔ ہانگ کانگ کی سربراہ نے پولیس چیف کے ہمراہ شہر میں احتجاج کے دوران مظاہرین پر واٹر کینن سے نیلے رنگ کے پانی سے متاثر ہونے والی مسجد کا دورہ کیا۔ چیف ایگزیکٹو کیری لام اور پولیس سربراہ نے اس واقعے پر افسوس کا اظہار کیا اور معذرت کی، جسے مسجد انتظامیہ نے قبول کر لیا۔ پولیس کی جانب سے ہانگ کانگ کی سب سے بڑی کولون مسجد کے داخلی دروازے اور سیڑھیوں پر نیلے رنگ کے واضح نشانات موجود ہیں، جس سے مقامی مسلمانوں میں غصے کی لہر دوڑ گئی، جبکہ مظاہرین نے بھی اس واقعے کی مذمت کی ہے۔ سوشل میڈیا پر موجود ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک ٹرک مظاہرین کے قریب پہنچ کر ان پر نیلا رنگ پھینک رہا ہے، جس سے نہ صرف مظاہرین بلکہ موقع پر موجود صحافی اور وہاں سے گزرنے والے عام شہری بھی متاثر ہوئے، جس سے قریبی کولون مسجد بھی اس کی زرد میں آ گئی۔ اسی کے ساتھ ہی ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAC TV.